अस्सलाम वालेकुम। मैं हरी मोहम्मद आपके अपने प्रोग्राम जस्तुजू के साथ हाजिर हूं। जी, जस्तुजू के साथ अवेयरनेस। मैं आप सबका बहुत शुक्रगुजार हूं कि आप प्रोग्राम देख रहे हैं और अपने फीडबैक से हमें नवाज रहे हैं। हमारी पूरी कोशिश है कि बेहतर से बेहतर हो प्रोग्राम और आपको बेहतर से बेहतर इंफॉर्मेशन मिलती रहे और आप अपडेट होते रहें। इस सिलसिले में आज भी हमारा हेल्थ अवेयरनेस का सिलसिला है और मैं शुक्रगुजार हूँ डॉक्टर शबाना नाज का और उनके हस्बैंड नसरुल्लाह राना साहब का। जी, और आज का मौजू है डायबिटीज़, क्योंकि नवंबर का महीना अवेयरनेस के सिलसिले में माना जाता है डायबिटीज़ की, तो इसलिए हम चाहते हैं कि आपको डायबिटीज़ के बारे में जानकारी दी जाए। तो बात करते हैं डॉक्टर शबाना नाज और उनके हस्बैंड नसरुल्लाह राना साहब से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर। वालेकुम सलाम। डॉक्टर राना साहब, थैंक यू वेरी मच। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप हमारे साथ जुड़ गए हैं और ये हमारे देखने वालों के लिए बहुत बड़ा ऑनर की बात है कि जिस तरह से आप गाइड करते हैं दोनों मिल के, तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है लोगों को बहुत फ़ायदा होगा और अल्लाह ताला इसका अजर दे आप दोनों को। डॉक्टर, जैसा कि आप जानती है और आपने बताया कि ये महीना जो है ना नवंबर का, ये डायबिटीज़ के अवेयरनेस के बारे में इसको कहा जाता है, माना जाता है और हर तरफ पूरी दुनिया में शायद ऐसा सिलसिला है। डॉक्टर, तो ये डायबिटीज़ जो है ना, ये कैसे शुरू होती है, इसकी क्या वजह होती है और इसकी कितनी अक़साम है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने अवेयरनेस पे इतनी इम्पोर्टेंट टॉपिक पे काम किया, जैसे हम हर दफ़ा हर प्रोग्राम में करते आए हैं। आपने देखा इसके साथ अवेयरनेस प्लस ये कि हम लोगों के प्रॉब्लम्स को डिस्कस जी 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 जी, यानी हमारा ये प्रोग्राम अवेयरनेस प्लस ट्रीटमेंट दोनों ही चीज़ें हैं इसमें, क्योंकि हाँ जी बिल्कुल, क्योंकि अक्सर ये होता है हम अवेयरनेस दे रहे होते हैं, लोगों को समझ नहीं आता कि भाई क्या बोल रहे हैं, लेकिन जब लोग हमें कॉल कर रहे हैं, जैसे आप देख रहे हैं फीडबैक हमें मिल रहा है, लोग मैसेजेस, इतने हमारे पास सैकड़ों की तादाद में मैसेज आए पिछले प्रोग्राम के, कॉल्स आए, पाकिस्तान से बाहर से भी लोगों की कॉल्स आई हैं, तो उससे ये पता चल रहा है कि लोगों को प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन उन प्रॉब्लम्स में जैसे हम अवेयरनेस दे रहे होते हैं तो उनको ये समझ नहीं आती जो उनका प्रॉब्लम है वो वहाँ फिट हो रहा है या नहीं हो रहा। तो जब वो लोग हमारे से बात करते हैं, मैसेज भेजते हैं, तो उनकी जो अंदर के जो सवालात हैं वो बाहर आते हैं। इससे बहुत सारे लोगों को अवेयरनेस भी हो रही है और फिर उनको गाइडलाइन अपने इलाज में भी मिल रही है। और ये हमारा प्रोग्राम, हम तो सोच रहे हैं कि ये ड्यूरेशन 1 घंटा शायद कम है तो लोग जो है वो बहुत ज़्यादा इसमें दिलचस्पी ले रहे हैं। हम सबका बहुत शुक्रिया अदा करेंगे कि जो लोग हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, और अप्रिसिएशन है जिससे हमें एक मोटिवेशन मिल रहा है कि हम जिस लाइन पे काम कर रहे हैं कि वो लाइन ठीक है, हाँ, वो सही लोगों तक पहुंच रही है। अच्छा, यहाँ मैं विद ड्यू रिस्पेक्ट माजरत, देखिए हमारा नंबर जो है ना स्क्रीन पे आ रहा है, आप कॉल कर सकते हैं और कॉल करके डायरेक्ट डॉक्टर शबाना नाज और इनके हस्बैंड डॉक्टर नसरुल्लाह राना साहब से पूछ सकते हैं बिला झिझक, और ये मैं समझता हूँ इससे बड़ा मौका हाथ नहीं आ सकता। तो प्लीज कंटिन्यू। देखें, डायबिटीज़ या शुगर, ज़ियाबेटिस, 3 नाम है इसके। कुछ लोग ज़ियाबेटिस कहते हैं, कुछ शुगर कहते हैं, कुछ लोग इसको डायबिटीज़ मेलाइटस कहते हैं। ये जो डे मनाया जाता है 14 नवंबर, ये उसके नाम पे मनाया जाता है, सरफेरिक, जो कि जिन्होंने इसको डिटेक्ट किया, इंसुलिन इसका इलाज बनाया था, तो ये उनकी बर्थडे होती है 14 नवंबर को, तो उनको ट्रिब्यूट देने के लिए ये डे जो है 14 रखा गया है। बाकी ये है कि डायबिटीज़ का जहाँ तक ताल्लुक है, इसका मतलब ये है कि हमारे खून के अंदर शुगर या ग्लूकोज का लेवल ज्यादा हो जाना। इसको हम मतलब एक नॉर्मल लेवल होता है, नॉर्मल से ज्यादा ग्लूकोज हमारे खून में मौजूद होता है, उसको डायबिटीज कहते हैं। अच्छा, इसकी टाइप्स जो हैं वो यूजुअली जो पढ़ा जाता है 2, लेकिन इसकी 3 टाइप्स है। एक जो है वो उसकी कहलाती है जुवेनाइल या टाइप 1 इंसुलिन डिपेंडेंट। उसमें ये होता है कि बाय बर्थ होती है और टीन एजर्स में होती है। 10% लोगों को ये होती है, ज्यादा नहीं, इसकी मिकदार 10% है। लेकिन जो टाइप 2 है जो बहुत कॉमन है, वो हमारे पास 92 से 95% लोगों के अंदर टाइप 2 डायबिटीज होती है। अच्छा, टाइप 2 डायबिटीज वो होती है जो आफ्टर 40, आफ्टर 35 इस तरह होती है, और उसके अपने अलग कॉजेज हैं। उसके कॉजेज अलग हैं कि कोई मोटापा है, कोलेस्ट्रॉल है, फैमिली हिस्ट्री है, हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल है, स्ट्रेस लेवल है, लैक ऑफ एक्टिविटीज, आप फिजिकल एक्टिविटी आपकी नहीं है, तो वो उससे रिलेटेड होती है। अच्छा, जितनी भी डायबिटीज है उनका वो आइडियोपैथिक यानी उनका कॉज अभी तक नहीं पता, लेकिन ये कुछ फैक्टर्स हैं जो इसका बायस बनते हैं। और
तीसरी जो है वो जेस्टेशनल यानी जो कि प्रेगनेंसी ड्यूरिंग प्रेगनेंसी फीमेल्स को होती है और जब उनकी डिलीवरी हो जाती है तो उसके बाद वो ख़त्म हो जाती है। ये 3 जो हैं वो मेन टाइप्स हैं डायबिटीज़ की जिनके ऊपर लोगों को मतलब इंफॉर्मेशन हमें देनी है। अच्छा, यहाँ एक कॉल आ रही है, उसे लेते हैं, फिर देखते हैं क्या सवाल आते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। कौन सा बोल रहे हैं और कहाँ से बोल रहे हैं? मैं सलमान नूर बात कर रहा हूँ, बैरिया टाउन कराची से। अच्छा मिस्टर सलमान, कैसे हैं आप? ठीक है? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है करम है। आपने? बिल्कुल ठीक। मिस्टर सलमान, आप डॉक्टर शबाना नाज से और उनके हस्बैंड नसरुल्लाह राना साहब से बात कर सकते हैं। जी, क्या सवाल है आपका? जी, मैं डॉक्टर से पूछना चाह रहा हूँ कि ये बेसिकली जो शुगर जो है ये क्या वजह है, उसके क्या रीजन है जिस वजह से जो है शुगर लेवल इतना ज्यादा इंक्रीज हो जाता है और मतलब इतनी कम एज में जो है लोगों को शुगर होती है, क्या बुनियादी वजह है कि डॉक्टर से मेरा सवाल है। जी डॉक्टर, थैंक यू सलमान, थैंक यू। अभी जवाब देती है। जी देखिए, ये वही बात जो ये इन्होंने पूछी उसी सवाल का जवाब मैंने दिया कि कुछ जो है टाइप 1 की जो शुगर है जिसे इंसुलिन डिपेंडेंट जुवेनाइल यानी बचपन से जो होती है वो बाय बर्थ होती है या टीन एजर्स में होती है। उसकी वजह ये होती है कि बिफोर प्रेगनेंसी जो है वो फीमेल उनकी मदर को कोई इन्फेक्शन रुबेला है, जैसे आजकल आप देखें कैंपेन भी चल रही है, जैसे मीजल्स हैं या कोई ऐसा इन्फेक्शन है या स्मोकिंग करती हैं या फिर कोई भी ऐसे टॉक्सिन से एक्सपोजर हुआ है उनका, तो उसकी वजह से जो सेल्स इंसुलिन बनाते हैं, इंसुलिन वो हमारा हार्मोन है जो कि हमारे शुगर को कंट्रोल करता है। इंसुलिन जैसे लोगों को नहीं पता इंसुलिन क्या है, इंसुलिन वो हमारी बॉडी में पैदा होने वाला हार्मोन है जो कि हमारे शुगर के लेवल को कंट्रोल करता है। अगर खून में ज्यादा है तो उसको कम करता है, कम है तो उसको ज्यादा करता है, और वो हमारी बॉडी में ग्लूकोज का इस्तेमाल करता है। यानी हमारे जिस्म के जितने भी जैसे ब्रेन है, हार्ट है, जितने भी हमारे वाइटल ऑर्गन्स हैं, इनके जो सेल्स हैं ये हर ऑर्गन सेल से मिलकर बनता है। ये सेल्स जो हैं इनको एनर्जी की ज़रूरत होती है और ये एनर्जी उस ग्लूकोज से मिलती है जो हमारे खून में होता है, और ये ग्लूकोज हमारी खुराक से आता है, कार्बोहाइड्रेट जो हम खाते हैं। इंसुलिन इस ग्लूकोज को यहाँ तक पहुँचाता है, ब्रेन तक और पूरे जितने ऑर्गन्स हैं। अगर आपका इंसुलिन काम नहीं करेगा तो ये ग्लूकोज खून में पड़ा रहेगा और ये ग्लूकोज उन हिस्सों तक नहीं पहुँच पाएगा। ये है असल कहानी। अच्छा, उसके बाद इसमें जैसे टाइप 1 जो है जो बच्चों में होती है उसमें ये सेल्स ही नहीं बनते जो इंसुलिन प्रोड्यूस करें या बहुत कम इंसुलिन बनाते हैं। एक टाइप 2 होती है, टाइप 2 जो आफ्टर 40 जो जिस और अच्छा ये बिल्कुल साइलेंट होती है। एक सबसे बड़ी बात शुगर की ये होती है लोगों को पता ही नहीं चलता कि उनको शुगर है, टाइप 2 स्पेशली। अच्छा, हाँ, मतलब एसिम्प्टोमेटिक जो कि आप कह रहे हैं 95% लोगों को है। जी, 90 to 95% टाइप 2 शुगर है। उसमें आपका वजन बढ़ रहा है, आप केयर नहीं करते, वजन बढ़ गया, कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, हम उसका इलाज करा रहे होते हैं। शुगर का टेस्ट जब बाद में कराते हैं पता चलता है कि ये टाइप 2 शुगर आपको हो गई है। इसकी वजह और थर्ड जो है वो प्रेगनेंसी में होती है। तो इसलिए अगर आप एज ग्रुप के हिसाब से कैटेगराइज करना चाहें कि भाई बच्चों में होती है, बच्चों में जो होती है वो टाइप 1 इंसुलिन डिपेंडेंट यानी उन्हें हर हाल में इंसुलिन लेनी होती है, उनका इलाज कोई और नहीं है सिवाय इंसुलिन के। टाइप 2 छोटी एज से, जी बिल्कुल, क्योंकि इंसुलिन बन ही नहीं रही उनकी। जैसे टाइप 2 में तो इंसुलिन बनती है, तो ये इनको सारी जिंदगी ये इंसुलिन जो है ना लेते रहना है। जी बिल्कुल, जिंदगी बचाने के लिए तो ये मतलब एक आम सी चीज है। इंसुलिन की भी टाइप्स हैं। अच्छा, बहुत आसान से इंसुलिन है, एक रैपिड एक्टिंग है, एक जो है वो शॉर्ट एक्टिंग है, एक इंटरमीडिएट एक्टिंग है। यानी इस तरह से जैसी आपकी शुगर लेवल होता है, एक लॉन्ग एक्टिंग जो 24 घंटे में एक दफा लेनी होती है, एक रैपिड एक्टिंग होती है वो 2 से 3 घंटे उनका इफेक्ट रहता है। इस तरह से इंसुलिन की भी टाइप्स हैं। फिर जैसे आपकी इंसुलिन कंट्रोल में होती है उसी हिसाब से मतलब आपकी शुगर उसी हिसाब से आपको इंसुलिन जो है वो डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करता है। अच्छा मिस्टर सलमान, मुझे उम्मीद है कि आपने समझ लिया होगा। देखें, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो हो जाती हैं और डॉक्टर साहिबा ने बड़ी बात की है कि पता भी नहीं चलता। तो ये है कि केयर करना है और दी बेस्ट है कि मैं समझता हूँ डॉक्टर, मेरा अपना ख्याल ये है कि टेस्ट करवाते रहना चाहिए। क्या कहते हैं इस बारे में आप? जी बिल्कुल, 6 मंथ। अच्छा, इसके कुछ खास अलामात अगर आप लोगों को महसूस हो, जैसे आपको बार बार प्यास लग रही है, प्यास लग रही, भूख लग रही है, उसके बाद फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, बार बार आपको यूरिन आ रहा है, आपकी टांगों में फ्रीक्वेंट मींस व्हाट? आई मीन हाफ एन आवर, 1 आवर, क्या? 15 मिनट बाद, 20 मिनट बाद, आधे घंटे के बाद फौरन आपको यूरिन आ रहा है आपको, और फिर आपको प्यास लग रही है, आपका गला खुश्क हो रहा है, आपकी टांगों में खिंचाव हो
ہو رہا ہے, ٹانگیں کھنچ رہی ہیں, جوڑوں میں درد ہو رہا ہے, نوزیا یعنی دل خراب ہوتا رہتا ہے, الٹی آنے کے سائن ہوتے ہیں, آپ کی اسکن ڈرائی ہونے لگے, اسکن میں خارش ہونے لگے, یہ کچھ خاص سائنس, وارننگ سائنس انہیں کہتے ہیں. اچھا, اور ٹائپ 1 میں تو یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو یہ وارننگ سائن ہے, اس کے ساتھ ٹائپ 1 میں وزن بھی کم ہوتا ہے, ٹائپ 1 میں جو بائی برتھ ہوتی ہے. اچھا, اور ٹائپ 2 میں آپ کا ویٹ زیادہ ہوتا ہے, یہ فرق ہے دونوں شوگر. ہاں, یہ میں سوال کرنے والا تھا. ویری گڈ, ماشاء اللہ. اچھا, اب آپ کی اجازت سے پلیز رانا صاحب, آپ نے بتایا کہ آپ کے پاس بھی کچھ میسیجز آئے ہوئے ہیں, کچھ اچھا ایک کال لیتے, کال آئی ہے پلیز. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بول رہی ہے؟ میں نصرت جبیر بات کر رہی ہوں, میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. اچھا, تھینک یو ویری مچ فار کالنگ اس. تھوڑا والیوم اگر آپ بڑھا دیں تو آسانی ہو جائے گی پلیز. ہلو. ہلو. جی بالکل, اب آپ کی آواز آ رہی ہے. جی بالکل, آپ ڈاکٹر شبانہ ناز سے, ان کے ہسبینڈ نصر صاحب سے بات کر سکتی ہیں, سوال پوچھ سکتی ہیں. جی ہلو. جی بولے, کیا سوال ہے آپ کا؟ سر مجھے یہ معلوم کرنا تھا شوگر کے بارے میں. جی. میری ساس کو جو ہے نا کہ وہ شوگر پیشنٹ ہے, وہ مجھے اس کے بارے میں یہ معلوم کرنا تھا کہ جو ان کی ایج 57 ہے. جی. تو مجھے ان کے بارے میں یہ معلوم کرنا تھا کہ ان کو جو ہے نا کہ پیر سن ہو جاتے ہیں, اور جب ان کی شوگر ہائی لیول زیادہ ہو جاتا ہے تو ان کو ہماری سمجھ میں یہ ہے, ان کا ٹریٹمنٹ بھی چل رہا ہے, اس کے باوجود بھی ہمیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ ان کے کھانے کے اندر کیا ایسی چیزیں, یہ ڈائٹ ہم اس کا کس طرح خیال رکھ سکے, اور واک میں ہمیں کس ٹائم میں کیا کیا دینا چاہیے. کھانے میں خاص طور پہ مجھے بتائیے گا کھان کون سا دینا ہے. میں اس چیز کے لیے بہت پریشان ہوں, اس لیے اچھا ہوا کہ آپ کا پروگرام میں نے دیکھا سنا, اور میں نے آپ سے معلوم کرنا چاہا کہ مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ ان کو کھانے میں کیا چیز ہمیں کس چیز کے احتیاط کرنی ہے, اور کیا کھان کون سا دینا ہے. پلیز مجھے یہ ضرور بتا دیں. جی بالکل, انشاءاللہ ابھی بتاتی ہیں ڈاکٹر شبانہ. جی ڈاکٹر, آپ نے سوال سن لیا. جی جی, دیکھیں سب سے پہلے تو یہ کہ ایج, اس کا مطلب ان کو ٹائپ 2 شوگر ہے, کیونکہ 57 ایج ہے, اس کا مطلب ٹائپ 2 شوگر ہے. اور جب پیر سن ہونے کی انہوں نے بات کی, پیر سن ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ شوگر کی یہ خاص علامت ہے کہ اگر آپ کی شوگر کنٹرول میں نہیں ہے تو اس کی وجہ سے 65 ہے, جو بھی ہے, مطلب ابو 40 ہے, ابو 40 کا یہی ہوتا ہے کہ وہ سارے ٹائپ 2 میں ہی آ جاتے ہیں نا, تو ٹائپ 2 ہی ہے وہ. اور پھر اس میں یہ ہوا کہ آپ کے جو پیر سن ہو رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کی شوگر لیول اتنا ہائی رہتا ہے کہ آپ کی شوگر جو ہے وہ نروس, کیونکہ شوگر کے پیشنٹ کی خاص کمپلیکیشن ہے, اسے نیوروپیتھی کہتے ہیں. اچھا, نیوروپیتھی, اور یہ پیریفرل نیوروپیتھی یا ڈسٹل بائلیٹرل نیوروپیتھی کہلاتی ہے, جو آپ کے زیادہ تر پیروں کے اوپر افیکٹ کرتی ہے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ, اس کا مطلب یہ کہ آپ کا شوگر لیول کنٹرول نہیں ہے, اور آپ کی جو ہے وہ پرابلم, آپ کی کمپلیکیشن آپ کے پیروں تک, یعنی نیوروپیتھی کی. اچھا, یہ بھی ایک سائن ہے جیسے پیروں کا سن ہونا. یہ پیروں کا سن ہونا یہ سائن نہیں ہے, یہ کمپلیکیشن ہے. اچھا, سائن ہونا ٹانگوں میں کھچاؤ ہے, لیکن اگر آپ کے جیسے پیر سن ہو رہے ہیں, جیسے انہوں نے بتایا کہ ان کے پیر سن ہوتے ہیں, اور جیسے اس میں اکثر یہ ہوتا ہے پیشنٹ چپل پہن رہا ہے, اسے پتہ ہی نہیں جوتا کہاں پہ ہے اور پیر کہاں جا رہا ہے, تو پیر جوتے میں سے نکل جاتا ہے, یہ موسٹ کامن جو ہے وہ ہے. اس کے علاوہ السر بنتے ہیں, کیونکہ یہ نیوروپیتھی یہ تو ہائی لیول شوگر ہو گئی میں سمجھتا ہوں. جی, ہائی لیول اور انکنٹرولڈ, یعنی آپ اس کی کیئر نہیں کر رہے, آپ اپنی کیئر کریں, اگر آپ پراپر انسولین لے رہے ہیں, پراپر میڈیسن لے رہے ہیں. یہ تو کہہ رہے ہیں ہم سب کر رہے ہیں, اس کے باوجود بھی ایشوز آ رہے ہیں. ہاں, تو وہ پراپر ٹیسٹ نہیں ہوگا نا. جیسے شوگر کے یہ فروٹس کے بارے میں انہوں نے مجھ سے سوال کیا, دیکھیں اس کے لیے کوئی ایک خاص چیز یہ ہے کہ کچھ فروٹس ایسے ہیں جو آپ نے بالکل نہیں لینے ہوتے, مطلب نارملی, لیکن اگر آپ کا ڈاکٹر اجازت دے تو پھر آپ اس کی شوگر لیول دیکھتے ہوئے دے سکتے ہیں, لیکن پورا نہیں, اس کی بھی کوانٹٹی آپ کا ڈاکٹر سلیکٹ کرے گا. کیلا بہت کیئرفلی لینا ہے, آم, شریفہ, کھجور, چیکو, یہ 5 فروٹس ایسے ہیں جن میں ہائی لیول آف شوگر ہے. تو ان فروٹس کو آپ نے کوشش کریں نہ لیں, اور اگر آپ لیتے ہیں تو وہ ڈاکٹر کی انسٹرکشن کے بغیر. اور جو فروٹس آپ لے سکتے ہیں اس میں آپ کے جامن بہت اچھا فروٹ ہے, امرود, خربوزہ, کینو, سیب.
اور یہ خاص فروٹس ہیں جو لے سکتے ہیں شوگر والے, لیکن وہ بھی آپ کا لیول دیکھتے ہوئے, مالٹا پورا نہیں, اس کے کچھ سلائسز, اور جامن کی بھی کوانٹٹی. یہ نہیں کہ اگر آپ کو اجازت مل گئی تو آپ نے بہت سارے کھا لیے. تو یہ ہے کہ ہر چیز میں کاربز ہیں, شوگر ہے, لیول. شوگر خالی اس میں نہیں ہوتی کہ آپ نے کوئی میٹھا کھایا, شوگر آپ کو روٹی میں بھی ملتی ہے, شوگر دودھ میں بھی, ہر چیز میں آپ کو جو ہے وہ شوگر کی کوانٹٹی ہوتی ہے, لیکن ڈفرینٹ اس میں. تو کوشش یہی کریں فروٹس میں جو ہے وہ آپ وہ والے فروٹس ہیں جو میں نے بتائے ہیں, لیکن ڈاکٹر کی سپرویژن. ایگزیکٹلی, مجھے امید ہے انشاءاللہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا اور اب آپ کا کام شروع ہو گیا. اچھا, یہاں ہم ایک چھوٹا سا بریک لے کے پھر رانا صاحب جو آپ کے پاس کوئریز آئی ہیں, جو میسیجز آئے ہیں, اس پہ بات کرتے ہیں ہم. تو پلیز آپ یہ نہ سوچیں کہ آپ کو صرف بٹھایا ہے, کبھی کبھی بیٹھنا بھی بڑا ہمارے لیے بڑا آنر کی بات ہوتا ہے. کیا کہتے ہیں ڈاکٹر آپ نے, یعنی ان کی انرجی بڑھ جاتی ہے. تو پلیز یہاں ہم چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد کہیں جائیے گا بات, دیکھیں یہ آپ کو جو چیزیں مل رہی ہیں نا, یہ بڑی مطلب فری آف کاسٹ مل رہی ہیں اور بڑی یونیک, آئی مین اٹس ریئلی ویری گڈ میسیجز. تو آف کورس نو ڈاؤٹ, آئی مین فری آف کاسٹ. اب کام آپ کا شروع ہو جاتا ہے, ہم اپنا کام کر رہے ہیں, اس کے بعد پروگرام کے بعد آپ اپنا کام شروع کیجیے گا ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. تھینک یو ویری مچ. ویلکم بیک. بڑی اچھی باتیں ہو رہی ہیں اور مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ آپ انجوائے بھی کر رہے ہوں گے, نوٹ اٹ ڈاؤن بھی کر رہے ہوں گے اور اس کو فالو بھی کریں گے ایک بہتر زندگی کے لیے. تو ہم بات کرتے ہیں نصر اللہ رانا صاحب سے. سر سوری, آپ کو ہم نے پہلے اس میں خاموش رکھا کیونکہ ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ کی خاموشی کو بھی دیکھیں. اس کے بھی میں دیکھ رہا تھا کہ اس میں بھی آپ اپنی گائیڈنس کو لیے چل رہے تھے. دیٹس گریٹ. اللہ تعالیٰ اپنے پیشنٹس نکال رہے تھے, اتنے کیسز ہیں, کہہ رہے تھے میں زیادہ امپورٹنٹ کیسز جو ہیں وہ ڈسکس کر لوں, کیونکہ بہت کریٹیکل کیسز لوگوں نے ہمیں بھیجے ہیں نا, جو مطلب ان کے میسیجز ابھی آپ دیکھیے گا کیسز. جی ڈاکٹر صاحب, رانا صاحب آپ بتائیں کہ کیا مطلب کیا میسیجز ہیں اور کیا ہے, تاکہ شبانہ جی ہمیں بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ کہ آپ, ارے سر تھینک یو تو آپ کا, آپ نے دوبارہ مجھے, نہیں دوبارہ نہیں, کنٹینیوسلی, نو دوبارہ. اور ابھی ہم کیونکہ ہمارے پاس مستقل جو ہے کالز آتی رہتی ہیں, اور دوسری یہ ہے کہ آپ کا جو ہیلتھ پروگرام جو ہم نے پچھلے دفعہ بھی سیگمنٹ کیا تھا, اس کے بارے میں بھی بہت ساری ہمارے پاس ای میلز آئیں اور ہمارے پاس میسیجز آئیں, اور الحمدللہ اتنا زیادہ اس کی پبلسٹی ہوئی ہے اپنے پاکستان میں, پاکستان سے باہر بھی. تو اس حوالے سے جب ہم نے اس پروگرام کو پہلے سے بتا دیا کہ ہم یہ پروگرام کرنے کے لیے جا رہے ہیں, کیونکہ یہ مہینہ جو ہے ڈائبٹیز کا, جی جی, تو ہمارے پاس بہت ساری ای میلز اور بہت سارے میسیجز آنے شروع. تو ہمارے پاس یو اے ای سے ہمارے حسن صاحب ہیں, ہمارے فالو کرتے ہیں ہمیں پروگرامز میں, تو وہ سوال انہوں نے پوچھا ہے. ان کی ایج ہے 45 ایئرس. تو ڈاکٹر شبانہ سے ہم پوچھنا چاہیں گے, ان کا جو ہائٹ ہے 6 فیٹ ہے. اچھا. ویٹ ان کا 85 kg ہے. اب وہ 85 kg ہے, 6 فیٹ ہے, ویٹ تو آئیڈیل ہے اس پوائنٹ آف ویو سے. لیکن مسئلہ یہ ہے ان کے ساتھ کہ یہ اپنی انسولین کے باوجود بھی تھوڑا سے چٹورے ہیں کھانے پینے میں. ہاں یہ پرابلم ہے. تو وہ یہ اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر پاتے. کیسے کریں گے سر کھانا؟ تو یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ مجھے کوئی اس طرح کا کوئی پروگرام دیا جائے, کوئی ڈائٹ پلان دیا جائے تاکہ میں اس کو کنٹرول کر سکوں. تو ڈاکٹر شبانہ سے ہم یہی پوچھنا چاہیں گے کہ ان کی ایج ہے 45, 85 kg ان کا ویٹ ہے اور 6 فیٹ ہے, اور ان کو شوگر ہے, اور جو اس انسولین یہ لیتے ہیں اس کی وجہ سے یہ کنٹرول ہیں, لیکن پھر بھی یہ کوئی نہ کوئی چیز کھا لیتے ہیں جس کی وجہ سے ان کو پرابلم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, ویری گڈ. جی ڈاکٹر, کنٹرول کرنے کا آپ بتائیں, آپ کے پاس پیشنٹ نے میسج بھیجا ہے, کنٹرول کرنا تو بڑا مشکل ہے, اپنے آپ کو اندر سے موٹیویٹ کرنا پڑتا ہے.
आपको पता है ये जैसे इन्होंने बताया कि इनके देखें वेट भी आइडियल जी, है। इनका वेट कितना होना चाहिए? सही है 85? इनका वेट BMI एक्चुअली वेट के लिए मैंने हमें पिछले प्रोग्राम में जी, भी जी। बताया था कि अगर आपका वेट ज्यादा है तो आप अगर आप परेशान हैं, आपको नहीं समझ आ रहा मेरा वेट ज्यादा है या कम है, तो BMI अपना जो है वो कैलकुलेट करें। BMI वेट डिवाइडेड बाय हाइट इन अच्छा, स्क्वायर अच्छा। में, तो उसके बाद जो आपका BMI आएगा, अगर लेस देन 18 है तो आप अंडर वेट है, और अगर आपका 29.5 और इतना है तो ये नॉर्मल है। 30 से अबव अगर आपका BMI है तो इसका मतलब ये कि आप ओवर वेट हैं। अब जैसे इनका है कि एज तो इनकी 45 है। 45 जी। 45 है कि 85 kg का मतलब ये है कि 6 फीट पे 85 kg जो है सही है, इसका मतलब वो वेट नॉर्मल सही है। है जी, नॉर्मल ही हाँ, है। लेकिन क्योंकि इनको प्रॉब्लम्स हैं, अब ये शुगर बढ़ जाती है तो उसकी अपनी एक कॉम्प्लिकेशंस होती है। नो एक्टिव नहीं रहेंगे, जाहिर है आप बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स होगी। देखिए एक चीज इन्होंने इसमें मेंशन ये नहीं की कि ये एक्सरसाइज करते हैं, वॉक करते हैं या नहीं करते। अगर ये एक्सरसाइज देखें, इसमें ये होता है कि अगर आप शुगर के पेशेंट हैं, आपका वेट आइडियल है, अब टाइप 2 शुगर होगी, जाहिर है 45-47 एज है, तो अगर इनका वेट आइडियल है, अगर ये वॉक करें, तो जैसे इसके लिए रिकमेंडेशन है WHO की कि आपने जो है वो 30 मिनट्स की वॉक 5 डेज इन अ वीक करनी है। और डायबिटिक पेशेंट्स के लिए तो ये है कि 7 डेज इन अ वीक आपने करनी है। आम लोगों के लिए 5 डेज इन अ वीक है। और अगर ये इतने इस काबिल हैं कि 20 मिनट्स की ये एक्सरसाइज भी इसमें शामिल कर लें। होता क्या है कि जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो उससे हमारा हार्ट रेट बढ़ता है, आपने देखा होगा, हमारा ब्लड, हमारा जो ब्रीदिंग रेट, हमारा सांस का जो अमल है वो तेज होता है। इससे क्या होता है कि जब हमारा सांस का अमल तेज होता है, हमारी जो है हार्ट बीट, तो हमारे इन सिस्टम्स को ग्लूकोज एनर्जी की जरूरत होती है काम करने के लिए, तो हमारे खून में जो ग्लूकोज होता है वो यूटिलाइज होता है। तो इस तरह से क्या होता है कि जब हम एक्सरसाइज करते हैं, हम वॉक करते हैं, जो शुगर लेवल हमारा बढ़ा हुआ होता है वो कम हो जाता है, कंट्रोल हो जाता है। लेकिन वो मॉडरेट एक्सरसाइज, अब ये नहीं कि अगर आप ये समझे कि मैं बहुत कुछ खा रहा हूं और उसके साथ जो है मैं जो है कि वॉक कर लूं, नहीं। अगर आपने एक्स्ट्रा वॉक की सिवियर बहुत ज्यादा, तो उससे क्या होता है आपकी बॉडी स्ट्रेस में आ जाती है और बॉडी से स्ट्रेस हार्मोन रिलीज होते हैं जो कि आपके शुगर को और बढ़ा देते हैं। तो आपने मॉडरेट एक्सरसाइज करनी है, जैसे WHO रिकमेंड करता है 15 मिनट्स अगर इनिशियली आप शुरू करें ऑल्टरनेट डे, जैसे जो स्टार्टिंग करें बिगिनर्स है, लेकिन जो करते हैं वो रेगुलरली 30 मिनट्स की वॉक जो है वो आपकी 5 to 7 डेज करें। इससे ज्यादा मतलब आप बाद में बढ़ा लें ग्रेजुअली, लेकिन आपने फौरन जो है इतने से ज्यादा नहीं बढ़ानी। और जैसे इनका है साहब का, इनका ये है कि ये इनको जब कॉम्प्लिकेशन पता चलेंगी कि शुगर की कॉम्प्लिकेशन क्या है, जैसे मैंने बताया पॉलीन्यूरोपैथी, हाथ माउथ सुन होते हैं, उसके अलावा आपको खुद पता है कितने केसेस आते हैं अल्सर के आते हैं, जख्म हो गया, फिर उसके पैर एम्पुटेशन। क्योंकि ये एक्टिव है इस वजह से ये इतना ज्यादा वो करते भी नहीं, खाने पीने में बहुत ज्यादा ये। लेकिन डॉक्टर साहब सबसे जो मेजर है वो खाना पीना ही तो है जिसको कंट्रोल करना है। ये कंट्रोल नहीं करता। अब वो फ्रूट्स के बारे में भी इन्होंने देखे 5 फ्रूट्स उन्होंने बताया कि प्लीज इनको थोड़ा सा दूर रखें आप, और जो दूसरे अगर डॉक्टर अप्रूव करता है तो उसको भी आप लिमिट्स में खाएं। तो ये देखें ना, उस पेशेंट को खुद केयर करना है। डॉक्टर एक मशवरा देगा आपको, गाइडलाइंस देगा, प्रोग्राम देगा, लेकिन ये इनफ नहीं होता ना, आप लेते रहे प्रोग्राम, अमल ना करें। खाएं, देखिए हर चीज है, कुदरत ने हर चीज दी है, आप खाएं लेकिन मॉडरेट अमाउंट में ना, उसको कैलकुलेट कर लें उसकी न्यूट्रिशन वैल्यूज और उसके साथ आप खाएं। अच्छा, ये हमारे पास एक केस है, वो थोड़ा सा ऐसा है कि मैसेज उनके हमारे सक्खर से एक है। अच्छा, ये मिसिज राशिदा का मैसेज है, लेकिन इनके एक भाई ने मैसेज हमें किया है और उन्होंने थोड़ा सा जिक्र किया है कि इनके जो हस्बैंड हैं वो इनको मारते भी हैं, और जिसकी वजह से, क्योंकि ये शुगर पेशेंट है और इनका बेबी जो है एक ज़ाया भी हो गया था इस चक्कर में। अच्छा। और तो इनकी 28 साल उम्र है और 5 फीट इनका कद है। जब ये मारते हैं, तकलीफ देते हैं, तो इनके जिस्म पे जख्म जो हो जाता है तो वो काफ़ी दिन तक ख़राब रहता है। तो वो पूछ रहे हैं कि हमें क्या करना चाहिए कि वो तकलीफ में हैं और वो इस तरह वो उनके साथ टॉर्चर करते हैं और स्ट्रेस में रहती हैं वो नेचुरली ना। वो अब वो दोबारा से प्रेग्नेंट है, तो उन्हें क्या करना चाहिए कि आप, क्यों उनके भाई ने मैसेज किया है मिसेज। सबसे पहले तो वैसा होता है उनके हस्बैंड के हाथ पैर बांधने चाहिए माधुरत के साथ, दिस इज टू मच, बांध के उनको लटका देना चाहिए, है ना। ये हमारे एक्चुअली हमारे थोड़ा सिस्टम में है। खैर बड़े शहरों में भी होता होगा, लेकिन ये चीजें, पेशेंट भी हैं, फिर उसके बाद प्रेग्नेंट भी हैं, एक ऑलरेडी जाया भी हो चुका है, और ये ऑलरेडी एक जाया भी हो चुका है,
اور پھر جب وہ مارتے ہیں تو وہ جب زخم ہوتا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ وہ خراب ہو جاتا ہے. سر اس کا تو حل ڈاکٹر آپ بتائیں گے ویسے بظاہر تو کیا ہو سکتا ہے؟ پھر ماریں گے پھر ہو جائے گا. جی ایگزیکٹلی بالکل. دیکھیں اسٹریس جو ہے وہ ایک کاز ہوتا ہے ٹائپ 2 ڈائبٹیز کا. یہ بھی پاسبل ہے کہ جو ان کو شوگر پہلے بھی ہوئی تھی, جو ان کی بیبی ان کا جو ان کا ابارشن ہوا یا جو مس کیریج ہوا, اس میں بھی یہی ہوا ہوگا کہ شوگر لیول ان کا بڑھ گیا ہوگا. ظاہر ہے اسٹریس لیا ہوگا, کسی کو کوئی مارے تو اسٹریس ہی ہوگا, خوشی تو نہیں ہوتی. تو بات یہ ہے کہ اسٹریس لیول کی وجہ سے ان کی ڈائبٹیز کا شوگر کا لیول بہت زیادہ بڑھ گیا ہوگا, جس وجہ سے جو ہے ان کا مس کیریج بھی ہوا. اور دیکھیں ٹائپ 2 شوگر کی کاز ہی جو ہے وہ اسٹریس بھی اس کا ون آف دا مین کاز ہے. اسٹریس جو لوگ, اب جیسے آپ اسٹریس میں باڈی جاتی ہے, اسٹریس ہارمون ریلیز ہوتے ہیں, ظاہر ہے شوگر کے اوپر بھی اس کا افیکٹ پڑتا ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ تھوڑی سی کاؤنسلنگ کریں ان کے ہسبینڈ کی, کہ یہ ساری چیز سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ دیکھیں جب آپ کا اسٹریس لیول نارمل ہوگا تو آٹومیٹیکلی شوگر آپ کی نارمل ہوگی اور آپ کی بیبی بھی سیف. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دیکھیں نا کہ آپ ایک نسل پروان چڑھانے کے لیے جا رہے ہیں, آپ اس کو دنیا میں لانا چاہ رہے ہیں. جی. اور پھر اگر آپ ان کی اپنی مسز کے ساتھ ایسے ٹارچر کریں گے تو وہ جو پیدا ہونے والا بچہ ہے اس کے ساتھ بھی ظلم کر رہے ہیں. اس کے ساتھ بھی ظلم کر رہے ہیں. اور پلس یہ ہے کہ جو آپ کا ساتھی ہے اس کو آپ اتنی تکلیف میں جب آپ یعنی رکھتے ہیں تو دیکھیں نا آپ کس طرح آپ اللہ کو اور جواب دیں گے. تب یہ تو زیادتی ہے, بڑی عجیب و غریب بات پاسبل ہے کہ ان کو بھی ہو سکتا ہے ڈائبٹیز ہو, جو اتنا اسٹریس لیتے ہیں اور ان کو ہائپر ہو جاتے ہوں, یہ بھی پاسبل ہے. ہاں یہ بھی ممکن ہے. سب سے پہلے دونوں کو ٹیسٹ کروانا چاہیے, ٹیسٹ کرانا چاہیے. ہاں بالکل. اور پھر اب ان کو یہی چاہیے کہ دیکھیں اس کا تو ٹریٹمنٹ سمپل سا یہی ہے کہ اسٹریس لیول کم کریں, ان کے ہسبینڈ کی کاؤنسلنگ اور ان کے ہسبینڈ کے بھی ٹیسٹ ہونے چاہیے. مے بی وہ ہائی بلڈ پریشر کے پیشنٹ ہوں, ڈائبٹک ہوں, کہ ان کو اپنے اوپر کنٹرول نہیں ہوتا ہوگا. ظاہر ہے شادی تو کی ہے, جب ساتھ رہ رہے ہیں تو محبت بھی ہوگی, لیکن وجہ یہ ہوتی ہے کہ کچھ ایسے فیکٹرز آ جاتے ہیں جب انسان اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر پاتا اور اس کے بعد پھر افسوس کرتا ہے. بات یہی ہے کہ ہمارے یہاں یہی ہم لوگ غلطی کرتے ہیں کہ ہم لوگ اس وقت دیکھیں یہاں تو ایک بڑی اچھی بات یہ بھی نکل آئی نا کہ میاں بیوی کو کس طرح رہنا چاہیے, یہ بھی اویئرنیس دے رہے ہیں. اب کیا کیا دیں گے آپ لوگ؟ دس از ٹو مچ. اگلا پروگرام ہمارا ایسا ہوگا کہ میاں بیوی کے اوپر کر دیں گے. ایگزیکٹلی. آپ کو پتہ ہے ہاں بالکل بالکل بہت پریگنینسی کے اوپر ہم کر سکتے ہیں کہ کیا پریکاشنز ہیں. اچھا آپ دیکھیں فارن کنٹریز میں اگر آپ دیکھیں, ہمارے یہاں تو خیر یہ ٹرینڈ نہیں ہے, باہر تو جب ڈیلیوری ہوتی ہے ہسبینڈ کو سامنے رکھا جاتا ہے. ہسبینڈ یہ دیکھے کہ عورت کتنی تکلیف اٹھاتی ہے اس وقت, یہ ان کا ایم یہ ہوتا ہے. آپ یہ دیکھیں وہ لوگ ہم اپنے مسلمان ہو کے ہمیں اپنی بیوی کی تکلیف کا کتنا احساس ہونا چاہیے کہ وہ لوگ اس بات کو شوہر کو احساس دلاتے ہیں. یعنی اویئرنیس ہے نا ان کی ایک ٹائپ کی, کہ اس میں ہم لوگ اس کو کچھ بھی سمجھے لیکن وہ اپنے طور پہ اویئرنیس دے رہے ہیں کہ مرد کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ عورت کتنی تکلیف سے بیبی کو جو ہے وہ پیدا کرتی ہے اور اس کا کتنا بڑا رتبہ جنت ہے اس کے. یہ میسج ہے راشدہ کے ہسبینڈ صاحب کے لیے کہ دیکھیں بڑی زیادتی ہے, یہ تو ظلم ہے. میں سمجھتا ہوں آنے والی نسل کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ کیا کر رہے ہیں جو آپ کی ساتھی ہے, آپ کے دکھ درد کی ساتھی. انبلیویبل. تو پلیز خیال رکھیں, ہم سب خیال رکھیں. نیچرلی ناٹ اونلی یو, ہم سب نے کیئر کرنا ہے. اور ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ یہ فیکٹ ہے کہ باہر ممالک میں ڈلیوری کے وقت ہسبینڈ کو سامنے کھڑا رکھا جاتا ہے تاکہ اس کو احساس ہو, پتہ چلے کہ کتنا ہی یہ جو پروسیس ہے ڈلیوری کا یہ کتنا ہارمفل ہے, کتنا تکلیف دہ ہے. تو ڈاکٹر یہ بہت اچھا آپ نے واقعی ایک میسج نکالا ہے. کیس تھا جو ڈاکٹر صاحب نے نکالا, حالانکہ ہو سکتا ہے لوگوں کے اعتراضات ہوں کہ اس طرح کی چیز, لیکن اس چیز کے ڈسکس کرنے کا یہ تو دیکھیں یہ تو میسج ہے اسٹریس لیول جو ہے عورتوں کی آوازیں جو بول نہیں سکتی. ہم نے یہ کیس اس لیے ریپرزینٹ کیا ہے کہ لوگوں کو بہت ساری عورتیں, اب یہ جو ہے اس خاتون نے خود میسج نہیں کیا, ان کے بھائی نے, ان کے بھائی صاحب نے نا, یہ بیچاری کیا کرے گی, خود کر پاتی اس طرح کی کہاں کر سکتی, ان کی اتنی ہمت ہی نہیں. لیکن یہ بڑا امپورٹنٹ میسج آپ نے بڑا اچھا کیا ڈاکٹر صاحب, تھینک یو ویری مچ. ماشاء اللہ آپ کی تو خیر کیا بات ہے, آپ چیزیں نکال کے ایسی لاتے ہیں اور لاتے رہیں گے, مجھے امید ہے. اور کوئی میسج؟ ہاں ایک اور ہے, یہ ہمارے پاس ہے پاک پتن شریف سے. اچھا. مس نوشابہ, ان کی 35 ایئرس ایج ہے اور ان کا جو ویٹ ہے 75 kg ہے اور ان کی ہائٹ کم ہے 4.5 فٹ. اچھا. ہاں ہائٹ کے حساب سے ان کا ویٹ زیادہ ہے. تو یہ پوچھ رہی ہیں کہ مجھے کیا کیا احتیاطیں کرنی چاہیے, کیونکہ یہ میڈیسن تو لے رہی ہیں لیکن اس کے باوجود ان کا ویٹ بڑھتا جا رہا ہے,
پھر ان کا شوگر لیول جو ہے وہ کنٹرول میں نہیں ہے، اور کیونکہ کھانے وغیرہ ہمارے ہاں کیونکہ پاک پتن شریف کا ہے، آپ کو پتہ پنجاب کا بہت ہمارے خوبصورت لوگ ہیں وہ، خوبصورت شہر ہے، اور وہاں کیوں ان کی ڈاکٹر صاحبہ سے پوچھیں گے کہ ان کو کیا احتیاط کرنی چاہیے، اور یہ ان میرڈ ہے، ان میرڈ ہے، 35 ایئرس ہے، کیونکہ ویسے ایج کے حساب سے دیکھا جائے تو ابھی تک بیچاری ان میرڈ اس وجہ سے بھی ہمیں ممکن ہے کہ کیونکہ شوگر زیادہ ہے، اور پلس یہ کیونکہ شوگر پیشنٹ ہے، شوگر پیشنٹ۔ اب یہ ڈاکٹر صاحبہ سے سوال پوچھے کیونکہ انہوں نے انٹرسٹیڈ ہے کہ ظاہر ان کی فیملی کے کسی طرح بچی کا ویٹ کم ہو، شوگر کم ہو، تو ان کو شادی کی طرف ظاہر ہے کہ فیملی کی طرف۔ جی ڈاکٹر، یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ ان کی اب تک شادی نہیں، اس کی ریزن ایک یہ ہے کہ آپ کی اگر اوبیسٹی ہے، ڈائبٹیز تو اس کا کاز ہے، لیکن پی سی اوز جو پالیسسٹک اووری جو ہے وہ بھی ایک کاز ہوتا ہے، اس سے انفرٹیلیٹی، اولاد کا نہ ہونا۔ یہ ہم آپ لوگوں کو یہی بات پچھلے پروگرام میں بھی ڈسکس کرے کہ جو ویٹ بڑھ جانا ہے وہ صرف آپ کو یہ نہیں کہ آپ کی خوبصورتی میں کمی ہے، بلکہ وہ ایک بیماری کی جڑ ہے، اس سے آپ کو شوگر ہوتی ہے، بلڈ پریشر، کولیسٹرول، اس کے علاوہ انفرٹیلیٹی، اولاد کا نہ ہونا، اس کی بھی ایک مین وجہ جو ہے وہ وزن کا زیادہ ہونا ہے۔ تو اگر ان کی شادی ہوئی ہوتی تو یہ بھی پاسبل ہے کہ ان کی پی سی اوز یعنی پالیسسٹک اووری ہو سکتی ہے، تو ان کو چاہیے کہ اپنے ویٹ امیڈیٹلی ویری فرسٹ ون، اور ہم لوگ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اب ہم نیکسٹ پروگرام میرا خیال ہم ایسا کرتے ہیں جس میں ہم ایک ڈائٹ پلان دینا شروع کریں، جیسے ہم نے پچھلی دفعہ بھی ڈسکس کیا تھا، اس دفعہ ہم نے کیونکہ شوگر کا یہ منتھ تھا تو ہم نے اس پہ کر لیا، لیکن میں سوچ رہی ہوں کہ ہم لوگ کیونکہ فیمیلز ایسی جو ینگس ہیں اور ٹین ایجر کا بھی ہم ڈائٹ پلان دیں، پلس ہم پریگننٹ فیمیلز اور پھر ہم اولڈ پیشنٹ، ان سب کا ہم ایک ڈائٹ پلان دیں گے جس میں وہ سب کچھ کھا سکیں گے لیکن احتیاط کے ساتھ نا۔ تو ان کا بھی یہ ہے کہ ویٹ ریڈکشن، ایک تو یہ کیونکہ پاک پتن جیسے علاقے میں رہتے ہیں، ظاہر ہے وہاں نہ پاک نہ پنجاب میں کچھ ایسا ٹرینڈ ہے، آپ عورتیں باہر نہیں نکلتی زیادہ، تو ان کو چاہیے کہ واک کریں، لیکن اپنے گھر میں کریں۔ واک کرنے کے لیے آپ کو بڑے بڑے کوئی واکنگ ٹریک، لیکن وہاں تو بڑے گھر ہوتے ہیں، وہاں تو بڑے کھلے ہوئے گھر ہوتے ہیں، اب تو بہت ڈیولپ ہو گیا، پاک پتن شریف بہت ڈیولپ ہے، اور بہت پہلے ہمارا تو اپنا علاقہ ہے وہ، ہاں جی، پاک پتن شریف بابا فرید شکر گنج کا، ماشاء اللہ، تو میری پیدائش ہی وہیں کی ہے پاک پتن شریف۔ اس پوائنٹ آف ویو سے بھی ہمیں لوگ کیونکہ ای میل کرتے ہیں اور ہمیں جاننا چاہتے ہیں، آپ کو تو اب دنیا جاننے لگی ہے، پاک پتن شریف کے میں میاں والی۔ ویری گڈ۔ اچھا ایک چیز نوٹ کر لی ہے آپ نے، نوٹ کر لیجیے گا کہ دیکھیں نیکسٹ پروگرام ہمارا جو ہے نا وہ بھی ایک اچھا پروگرام ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہاں پھر ہم ایک چھوٹا سا بریک لیں گے اور مزید کنٹینیو کریں گے اس کو ہم، تو پلیز ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، کہیں جائیے گا مت، اور بس آپ چائے کا ایک سپ لیں، ہم حاضر ہو جاتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ بڑی اچھی باتیں ہو رہی ہیں، اور نیچرلی جب اچھی چیز ہوتی ہے تو انسان اس کو محسوس کرتا ہے، اس کو انجوائے کرتا ہے، اور اس پہ عمل بھی کرتا ہے۔ تو ایسا کیجئے گا کہ سن لی باتیں، سنیں گی باتیں آپ اور بھی، لیکن اچھا جب لگے گا، اچھا جب ہوگا جب آپ اس کو فالو کریں گے اور اس پہ عمل کریں گے۔ تو آئیں کنٹینیو کرتے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحبہ پلیز ود ڈیو رسپیکٹ میں چاہوں گا تھوڑا سا ان کو میں، رانا صاحب آپ ذکر کر رہے تھے ان کے ایوارڈز کے بارے میں، تو اچھا ایک پہلے سے ایک بات کر دیتا ہوں میں، میرے خیال سے کوئی جگہ چھوٹی نہیں ہے، آپ مزید اس پہ روشنی ڈالیں۔ جی الحمدللہ، اس دفعہ ایک اور ایوارڈ جو ہم ڈے بیفور یسٹرڈے انہوں نے لیا، ماشاءاللہ، مبارک ہو۔ ہیلتھ اویئرنیس آف دا ہیرو، ہیلتھ اویئرنیس ہیرو آف دا نیشن، ماشاءاللہ۔ اور الحمدللہ کیونکہ جتنے اویئرنیس پروگرامز ہمارے پاکستان میں، پاکستان سے باہر ہو رہے ہیں، اور الحمدللہ آپ لوگوں کے توسط سے، ٹی وی چینلز کے توسط سے، وینس بھی اس پہ سر فہرست ہے، جزاک اللہ، وینس ٹی وی، اور پاکستان سے باہر جو ہے اتنی پذیرائی ملی، ماشاءاللہ، اور الحمدللہ ہم لوگ نامینیٹ ہوئے اور ڈاکٹر شبانہ نے اس ایوارڈ کو لیا، واہ، ہیلتھ اویئرنیس ہیرو، اویئرنیس ہیرو آف دا نیشن۔
ऑफ द नेशन, माशाअल्लाह भाई माशाअल्लाह। और ये नहीं, आप डिजर्व करती है, सॉरी बात काट दूंगा मैं आपकी, बिल्कुल ये भी नहीं कहूंगा मैं बात काट रहा हूँ, सॉरी, क्योंकि मुझे बोल रहे थे, आप तो बोल ही रहे यहाँ पे, प्लीज आई एम सॉरी। बहुत बहुत मुबारक हो, अल्लाह ताला आपको नजर बस से बचाए, हासिदों से बचाए, और बेसिकली देखिए आप डिजर्व कर रही हैं, आई मीन ये कोई भी हासिल कर सकता है, मैं आपको बता दूं, कोई भी, रियली बिलीव इट और नॉट, आई मीन डिपेंड करता है वो किस नियत से काम कर रहा है। तो ये सारा अल्लाह का करम है, अल्लाह की तारीफ है, और आपका अपना खुलूस है, अपनी मोहब्बत है, नॉट ओनली फॉर द आवर बिलव्ड कंट्री पाकिस्तान, सिर्फ यहाँ के लोगों के लिए नहीं, पूरी दुनिया के लोगों के लिए आप काम कर रही हैं, और इंटरनेशनली भी आप, मेरे ख्याल से 2-3 कनाडा के एक चैनल है, जहाँ तक मेरे ख्याल ऑस्ट्रेलिया का है, कनाडा का है, ऑस्ट्रेलिया का भी है, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, यूके, बांग्लादेश, इंडिया, हाँ, ये वहाँ के भी चैनल्स पे जाहिर है हमारे अवेयरनेस प्रोग्राम होते हैं। तो मतलब ये कि बस कैरी तो ये एक्चुअली क्योंकि ये जो सिलेक्शन होती है इसमें वो देखा जाता है कि कितने व्यूवर्स हैं, कितने आपको वर्किंग क्या है आपकी, ऑफ कोर्स आई मीन नेचुरली, और हर प्लेटफॉर्म पे ये बेलॉस चली जाती हैं, और बड़ी टॉपिक पे बात हो रही है। जी जी एग्जैक्टली। लेकिन हमने भी आज क्या टॉपिक छेड़ा, मियां बीवी का ख्याल रखिएगा आप। हाँ मतलब नेक्स्ट वही प्रोग्राम होगा हमारा। तो अच्छा, और कौन कौन से अब तक, मेरे ख्याल से अब जगह तो नहीं होगी घर पे आपके? अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त तक तो बहुत सारे अवार्ड्स, और बड़े बड़े अवार्ड्स में इनका, जैसे अभी प्रोग्राम का अभी जिक्र हमने किया, इसके अलावा सितारा पाकिस्तान तो पहले ही ऑलरेडी ये ले चुकी हैं, रोल मॉडल वुमेन अवार्ड इनके पास है, और एक्सीलेंट पर्सनैलिटी अवार्ड इनके पास है। ये तो बड़े अवार्ड्स हैं, इसके अलावा तो बेतहाशा अवार्ड, अल्हम्दुलिल्लाह। और एक पाइपलाइन में एक अवार्ड है जो हम अभी जिक्र नहीं करेंगे, वो सरप्राइज है, और बहुत बड़ा अवार्ड अभी इन एडवांस हो रहा है। हाँ बिल्कुल दिसंबर को है वो प्रोग्राम। हाँ, तो वो प्रोग्राम है 19 दिसंबर को, और इंशाल्लाह वो बहुत बड़ा अवार्ड है, वो भी इंशाल्लाह आने वाला है, और डॉक्टर शबाना के हिस्से में इंशाल्लाह। नहीं, इसमें देखिए राणा साहब, इसमें आपका भी, आपके बच्चों का भी बहुत बड़ा साथ है, हाथ है, नो डाउट, आई मीन, क्योंकि इंडिविजुअली कोई भी बंदा कुछ नहीं कर सकता, आई मीन वाइस वर्सा, आई मीन आइदर मैन और वुमेन, नो। तो इसमें आपकी बड़ी वर्किंग है, और ये मिलजुल के हो रहा है, नो डाउट। अब आपने इनको फ्रंट लाइन पे रखा हुआ है, और ये आपके तवस्सुस से, आपके बिहाफ पे अपने आप को पेश कर रही हैं, बता रही हैं। थैंक यू कि आप अनिफ साहब, आप बहुत ज्यादा रिगार्ड करते हैं इस बात को। सर मैं नहीं करता, आप करवाते हैं, आपका तरीकेकार ही ऐसा है, मैं चुप रह नहीं सकता ना, मतलब या तो फिर मैं बिल्कुल मुनाफिक बन जाऊं। एक्चुअली बहुत कम लोग ऐसा जानते हैं कि इनके बिहाइंड क्या क्या हो रहा है। जी जी बिल्कुल। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पूरी फैमिली, पूरी टीम है हमारी, मैं इनके पीछे, हमारे बेटे, और माशाल्लाह आप जैसे दोस्त हमारे साथ है। सर बहुत है आपके, मुझे पता है बहुत सारे, क्योंकि द रीजन बिहाइंड के वर्किंग है आपकी। देखिए हर चीज का हम जो बोते हैं हम वो काटते हैं डॉक्टर साहब, वेरी सिंपल, आई मीन। तो आप ऐसा बोल रहे हैं, सुभान अल्लाह। एक तो सबसे बड़ी बात, अल्लाह नजर बस से बचाए आपके दोनों बेटों को। ऑलमोस्ट आपने कहा कि अब 4th ईयर भी उनका क्लियर हो गया, तो ये सारी देखिए हम अमल है आपका सारा ना, और इंशाअल्लाह ताला आपके बच्चे भी इसी तरह एंजॉय करेंगे और इसी तरह खिदमत करेंगे। बिल्कुल आई एम श्योर। सबसे बड़ी बात जी डॉक्टर। और हम लोगों का ये है कि ये जितने भी अवार्ड्स हैं, ये मैंने ये साबित किया है लोगों के ऊपर कि लोग ये कहते हैं हमारे पाकिस्तान का बड़ा खराब चेहरा पेश करते हैं। ज्यादातर जो जितने मशहूर होते हैं, जितने बाहर जाते हैं, हमारे पाकिस्तान को, मैंने उनको लोगों को ये साबित किया है कि अपने पाकिस्तान में रहते हुए भी हमारा पाकिस्तान हमें बहुत इज्जत, बहुत मान देता है अगर आप काम करें। हमारी पहचान है। देखिए तकलीफें तो हर जगह है, बाहर क्या तकलीफें नहीं है। फॉरेन कंट्रीज में जो लोग जाते हैं, क्या उनको प्रॉब्लम्स नहीं होते? लेकिन वो अपने प्रॉब्लम्स कहते नहीं है। और हमारे मुल्क में अब देखें आप, माशाल्लाह अप्रिसिएशन भी है, थोड़ी तकलीफ है, अपना घर है, कहते नहीं है उस घर के लिए हमें करना है। कैसी अप्रिसिएशन दे रहा है हमारा पाकिस्तान, दे रहा है। हाँ नेचुरली। देखिए आप खुला डुला एग्जाम्पल है, इसमें कोई बनावट नहीं है। आई मीन कोई ऐसा नहीं है कि कोई चलो रेफरेंस हो, आपकी वर्किंग आपको आगे बढ़ा रही है। बिल्कुल। अवार्ड्स घर पे बुला के नहीं दिया जा रहा आपको, मतलब कि चलो कोई पर्ची चली गई, नॉर्मली तो होता ऐसा ही है ना, इससे थोड़े से कंफ्यूज होते हैं लोग। लेकिन आपकी मेहनत, आपकी वर्किंग माशाल्लाह, आई मीन वो आपको इस काबिल बना रही है कि लोग आपको बुला के अवार्ड दे रहे हैं। अल्लाह ताला इसी तरह चलाता रहे आपका सिलसिला, आपकी कोशिशें इसी तरह होती रहे। ये सारा सिलसिला बस वही है कि हम नेक नियति से काम करें, विच यू आर डूइंग माशाल्लाह। और आप थोड़ा सा गाइड करें कि बहुत बातें हो गई डायबिटीज़ के बारे में, और मैं समझता हूँ कि लोगों ने नोट डाउन भी किया होगा। और इन द मीन टाइम और भी मैसेजेस हमें अगर आएंगे कंटिन्यूसली। कॉल्स का सिलसिला ऐसा है कि एक टेलीफोनिक कुछ इशू आ गया लाइन का, इसलिए और कॉलें आ रही थी, लेकिन वो आवाज़
کا ایشو تھا. اب لاسٹ کال کا بھی ایسا آپ نے دیکھا نا کہ آواز کا ایشو تھا. تو نیکسٹ میں انشاءاللہ تعالی ہم مزید کالیں لیں گے اور اس کو اور ہمارے جو ویورز ہیں, جو دیکھنے والے ہیں, اپنے سوالوں سے اس کو اور مزید بہتر بنائیں گے پروگرام کو. تو نیکسٹ پروگرام میں ہم ایک اس طرح کا سیگمنٹ رکھیں گے, کیونکہ ہمارے پاس مختلف ڈیزیز کے بارے میں ایک ملٹیپل اس ڈسکشنز پہ جانے کی کوشش کریں گے کہ ڈفرینٹ ڈیزیز کے بارے میں لوگ سوال پوچھ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ ہم پروگرامز بہت سارے اویئرنیس کے کر رہے ہوتے ہیں. جی تو وہ ہمارے پاس ملٹیپل جو ڈیزیز ہیں اس کے بارے میں آ رہے ہوتے ہیں, تو ہم ایسا کوئی پروگرام رکھیں گے جس میں ہم سارے ہی ون بائی ون اس کو ایک کو لے کے چلیں. تو وہ کیا ہے کہ وہ ایک لوگوں کو اس کو اپنی زندگی کو, اپنے ہیلتھ کو اچھی طرح سے بہتر طریقے سے کیا کہتے ہیں یوز کرنے کا موقع ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ. بالکل ڈاکٹر صاحب دیکھیں, ہماری کوشش یہی ہے, نیچرلی ہماری سے مراد آپ لوگوں کی, آپ جو ہمارے ساتھ آتے ہیں, جڑتے ہیں اور یہ کرتے ہیں, یہ پروگرام آپ لوگوں کا ہے اور دیکھنے والوں کا پروگرام ہے. وینس چینل کی کوشش یہ ہے کہ ان کے لیے بہتر سے بہتر پروگرام پرووائڈ کیا جائے. باقی تو دیکھیں ہر چینل کر رہا ہے, نو ڈاؤٹ ہر چینل اچھا کام کر رہا ہے, ہر چینل اچھی سوچ لے کے چل رہا ہے. ہم بھی ان کے ساتھ جڑنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ لوگ ہمیں دیکھیں. اور اگر کوئی بات رہ گئی ہو ہماری ڈائبٹیز کے بارے میں ڈاکٹر, تو تھوڑا سا بیان کر دیں اس کے بارے میں. سب سے پہلے تو ہم ان سے ایکسکیوز کرتے ہیں جن لوگوں کی کالز آ رہی ہیں اور ہم اٹیک, کیونکہ ہم یہاں بیٹھے ہی لوگوں کے لیے. جی بالکل آپ کر سکتی ہیں. بالکل, اور ہم مطلب ہماری باتیں تو بات کی سیکنڈری ہیں, لیکن ہمارا ایم یہی ہے کہ ہم لوگوں کے پرابلمس کو سالو کر سکیں. ہمارا پروگرام, اور حنیف صاحب جیسے ماشاءاللہ بہت اچھے ایکٹر ہیں, آپ کے اتنے ڈرامے آ رہے ہیں, اس کے باوجود آپ نے اتنا وقت نکالا کہ آپ نے اویئرنیس سیشنز دینے کے لیے اپنا ٹائم رہا. یہ بھی بہت بڑی اپارچونیٹی ہے وینس ٹی وی کی ہماری, کہ آپ جیسے لوگوں نے ٹائم نکالا اپنے اتنے مصروف اسکیجول میں سے. دیکھیں یہی سارے ڈیووشنز ہیں جو ایک دوسرے کو, اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم تعریفیں کر رہے ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے کہ کس فیلڈ کے لوگ جو ہے وہ اپنا حصہ اپنے پاکستان میں ڈال رہے ہیں. کیونکہ اگر ہم نیگیٹیوٹی سے دیکھیں تو ہم کسی کو لیٹ ڈاؤن کریں, لیکن اگر آپ پازیٹیو پوائنٹ آف ویو دیکھیں کہ کتنے لوگ ہیں جو اپنا پیسہ, اپنا پروفیشن سیکریفائز کر کے اب یہ اویئرنیس سیشنز ہم لوگ دے رہے ہیں کہ اس میں ہم کچھ کما نہیں رہے. وینس ٹی وی کوئی کمرشل ان کے نہیں ہوتے, یہ بھی کچھ نہیں کما رہے, لیکن یہ صرف پیورلی وہ لوگ ہیں جو کہ لوگوں تک اپنا پیغام پہنچا رہے ہیں, لوگوں کی مدد. اب ایسے لوگوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. یہ دیکھیں ڈاکٹر, سوری بات کاٹ رہا ہوں میں آپ کی, بہت معاف کیجیے گا, بہت بیچ میں بول دیتا ہوں میں پروگرام آپ کا. دیکھیں اس میں ہوتا یہ ہے کہ یہ پروگرامز جو بھی ہوتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ گیسٹ جو آتے ہیں ان کے پروگرامز ہوتے ہیں, اور میرے خیال سے 6واں یا 7واں پروگرام یا 8واں شاید آپ کر رہی ہیں ہمارے ساتھ آ کے. تو یہ ہمارے لیے آنر کی بات ہے, چینل کے لیے ہم سب مل کے کوشش کر رہے ہیں. فرنٹ لائن پہ آپ ہیں, کیونکہ دیکھیں آپ ایک وہ چیزیں بتا رہی ہیں لوگوں کو جو ان کی ہیلتھ کے لیے, اور ہیلتھ از ویلتھ, ویری سمپل. اب یہ ہے کہ انہوں نے فالو کرنا ہے, اور مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم ایک میسج دیں, اور ضرور میسج صحیح ہوگا, سچا ہوگا تو وہ فالو ہوگا. ناٹ نیسیسری کہ سارے کے سارے کھڑے ہو کے فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں, ایسا نہیں ہوتا. اٹس اے میٹر آف ٹائم. کریں گے اور کر رہے ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو آپ کے پر یہ سارا وہ ہے, کریڈٹ ہے. آپ ماشاءاللہ آتے ہیں, ٹائم نکالتے ہیں, اپنے طور سے آتے ہیں. تو ہم سب, میں تو خیر کیا بات ہے, ہمارے چینل کے جو بھی کرتا دھرتے ہیں, وی آر ریئلی تھینکفل ٹو یو, both of you, I mean your family, کہ آپ ہمارا اتنا خیال کرتے ہیں, ٹائم دیتے ہیں. ہم تو بیٹھے ہوئے, پروگرام تو آپ لوگوں کا ہے, تو چیزیں آپ بانٹ آپ رہے ہیں, ہم کھڑے ہوئے ہیں, تھوڑا سا اس میں سے حاصل کر لیتے ہیں. ہماری کوشش ہے کہ دیکھیں نا کہ ایسے ماحول میں جہاں لوگ سارے ہی پریشان ہیں, ان کو کوئی تو ہیلتھ کے پوائنٹ آف ویو سے کوئی بات کر سکے, ان کو تسلی دے سکے. بڑی اچھی بات کی آپ نے, فری آف کاسٹ تسلی دے سکے. بیچارے لوگ بہت پریشان ہیں, مہنگائی ہے بہت زیادہ ہے, تکلیف میں ہے لوگ, اور پھر اپنی ہیلتھ کے پوائنٹ آف ویو سے بھی لوگ بہت پریشان ہیں. تو اگر ان کو کچھ سہارا مل جاتا ہے, کوئی ان کو تسلی دینے والا, کوئی ان کے بارے میں بتانے والا, تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے آپ کی اور ہماری. آپ نے ایک بڑی سی بات کی کہ ہم نیکسٹ پروگرامز جو کریں گے وہ ڈفرینٹ ڈیزیزز کے بارے میں, اور آپ نے بھی کہا کہ ہم ڈائٹ پلان دیں گے. اچھا, ڈائٹ پلان میں ایسا ہوتا ہے کہ نیچرلی لوگ ہر طبقے کے ہوتے ہیں لوگ نا, کیونکہ پیسہ خرچ کرنا از ناٹ پاسبل فار ایوری ون نا, تو ہم اس کو لے کے چلیں گے. اچھا دیکھیں باتیں ہماری, اگر ہم بیٹھ جاتے ہیں تو شاید سارا دن بھی آپ, لیکن سارا دن روک نہیں سکتا, جیسے کہ آگے آپ کی کلینک بھی ہے, معذرت چاہ رہا ہوں میں آپ سے. یہاں ہم وائنڈ اپ کریں گے. بس ایک میسج چھوٹا, نہیں وہ تو آپ نے موقع دوں گا آپ کے, تو کیا بات ہے, پروگرام ہی آپ کا, ڈاکٹر صاحب کا بھی ہے.
میں یہ کہوں گا اللہ تعالیٰ عافیت والا معاملہ فرمائے آپ کے ہر معاملے میں، اور جس طرح سے آپ لے کے چل رہی ہیں ایک سوچ پوری انٹائر ہیومن بینگس کی بہتری کے لیے، اللہ تعالیٰ اس کا آپ کو اجر دے اور آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہوں، اور ہم سے آپ جڑے رہیں ود ڈیو ریسپیکٹ. جی پلیز آپ میسج. جی آخر میں سب سے پہلے تو معذرت تو ہم نے کر لی، آپ لوگوں کی کالس نہیں لے سکے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے میسیجز کا ہم پرسنلی جواب دیں گے. اور دوسرا جو لوگ ڈائبٹک ہیں یا شوگر یا ذیابیطس کے شکار ہیں، ان لوگوں کو ایک تسلی یہ ہے کہ دیکھیں شوگر میٹھے لوگوں کو ہی ہوتی ہے، چینی ویسی مہنگی ہو گئی ہے، تو چلیں آپ لوگوں کے لیے تو یہ اپارچونیٹی ہے کہ شوگر کم کھائیں، شوگر کم استعمال دوسروں کو بھی کم ہی کھانا چاہیے، دوسروں کو بھی، نارمل لوگوں کو بھی شوگر کا استعمال کم کرنا چاہیے. اچھا ڈائبٹیز ایک کوئی ایسی بیماری نہیں ہے جس میں آپ لوگ پریشان ہو جائیں کہ ہمیں شوگر ہو گئی. یہ ساری چیزیں بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو پہلے سے ہی احتیاط کریں. یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ کو ڈرائیں کہ آپ کو ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے یا نہیں، اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ ان چیزوں سے احتیاط کریں تاکہ آپ اس حد تک نہ پہنچے. جو لوگ شوگر کنٹرول نہیں کرتے ان لوگوں کے ساتھ یہ مسائل ہوتے ہیں، لیکن جو لوگ شوگر کو کنٹرول کرتے ہیں اور پراپر فالو اپ رکھتے ہیں وہ ساری چیزیں کھا سکتے ہیں، سارے فوڈز انجوائے کر سکتے ہیں، ساری ایکٹیویٹیز. بڑی بڑی پرسنالٹیز ہیں، وسیم اکرم کو آپ دیکھیں کتنا ہارڈ ورک انہوں نے کیا، اتنا نام کمایا، بس کیا تھا کہ شوگر کو اپنی کنٹرول رکھا، اپنا لائف اسٹائل چینج کرنا ہے آپ نے. اور باقی اگر آپ لوگوں کو کسی بھی قسم کی پرابلمز ہیں اس کے لیے ڈاکٹرز موجود ہیں، میڈیا کے لوگ موجود ہیں، ہمارے اویئرنیس سیشنز موجود ہیں، اور ہماری پرسنل جو ہے آپ نے دیکھا کہ جو کمنٹ سیکشن میں آپ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو اس کا جواب دیں گے. اپنا خیال رکھیں اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. زندگی ایک اللہ کی دی ہوئی امانت ہے. جزاک اللہ. جی ڈاکٹر راز صاحب ایک بریف آپ بھی کچھ کہہ دیں. بالکل ڈاکٹر شبانہ نے جیسے کہا، زندگی جو ہے اللہ کی دی ہوئی امانت ہے اور ہمیں اس کا خیال رکھنا ہے. ہمیں اپنے اسی بیماری کے ساتھ ہی ہم نے جینا بھی ہے، لیکن احتیاط کے ساتھ. اور اپنا خیال رکھیے، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور شاد و آباد رکھے. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سر، تھینک یو ویری مچ. میرے لیے جگہ نہیں چھوڑی، اب ان کے ہوتے ہوئے کیا بولوں، لیکن نو ڈاؤٹ بہت بڑی نعمت ہے یہ، اور ہیلتھ از ویلتھ، تو احتیاط کرنی ہے اور جئیں، مزے سے جئیں، کھائیں پئیں، لیکن لمٹس میں. ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں. دعاؤں کے ساتھ اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.